अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सबकी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। तो जी वेलकम बैक टू माय चैनल। और जी आज है संडे का दिन, तो मैंने सोचा कि आज की रूटीन भी आप लोगों के साथ शेयर की जाए और साथ साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कशन भी की जाए। अपने व्यूज़ देना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिसके लिए मेरा कमेंट सेक्शन हाजिर है। और अगर मेरी बातों के साथ एग्री करते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो वह चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। तो जी ये है सुबह का वक्त। नाश्ते के बाद मैं यहाँ धूप में बैठी थी, क्योंकि सर्दी इस वीक तो टिका कर हुई है। जो ठंड हुई है, क्योंकि हमारे यहाँ हैदराबाद में इतनी ज़्यादा ठंड होती नहीं है, लेकिन इस बार तो बहुत, ये वीक बहुत ज़्यादा ठंडा गुजरा है। तो मैं धूप में बैठी थी तो सोचा ये मैंने बथुआ मंगवाया था, तो अब मैं इसको ही आज बना के रख दूँ, क्योंकि संडे है तो घर में फ्री भी हूँ। तो यहाँ पर मैं बथुए की पत्तियाँ तोड़ रही हूँ। इसको मैं बॉईल करके रख लेती हूँ और उसके बाद इसकी मैं रायता भी बनाती हूँ, इसकी मैं रोटियाँ भी बनाती हूँ, तो वो भी किसी दिन आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। फ़िलहाल तो आज मैं जिस टॉपिक पे आपके साथ बात करना चाह रही हूँ वो उस सिचुएशन से हम सब गुज़र रहे हैं। आजकल इतनी ज़्यादा नफ़्सा नफ़सी है, इतनी ज़्यादा परेशानियाँ हैं, हर इंसान परेशान है। किसी को माली परेशानी है, किसी को औलाद की तरफ से परेशानी है, ज़हनी सुकून नहीं है। बीमारियों ने हमें जकड़ा हुआ है। मतलब बहुत सारी आप किसी से भी मिले, कोई ऐसा इंसान रेयरली ही मिलेगा कि जो कि कहे कि हाँ मुझे कोई परेशानी नहीं है। हम दुआएं मांगते हैं और हमें लगता है कि हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं। क्या हमने इसकी वजह जानने की कोशिश की है? 2008 में जब मैं हज पर गई थी, तो जिन जिन लोगों को मदीना शरीफ की ज़ियारत नसीब हुई है, तो उनको पता होगा कि जब हम लोग रियाजुल जन्नह के लिए जाते हैं तो वो ग्रुप्स बना के लेके जाते थे। अब तो शायद परमिट वगैरह होता है वहाँ पर, लेकिन उस वक्त तो ग्रुप्स बना के लेके जाते थे और हर थोड़ी देर के बाद एक ग्रुप को बैठना पड़ता था। फिर थोड़ी देर जाके आगे जाके फिर वहाँ बिठा दिया जाता था। तो वहाँ पर उस ग्रुप को लीड जो ख़ातून कर रही होती थी, वो वहाँ पर बैठ के लोगों के साथ मसाइल भी डिस्कस कर रही होती थी, और वो वहीं की लोकल होती थी। तो वो आप मसाइल का हल भी बता रही होती थी बहुत सारी। तो हम लोग एक बार बैठे हुए थे, तो लोग अपने मसाइल पूछ रहे थे। किसी ने कहा कि मेरे औलाद नहीं है, किसी ने कहा कि मेरे शौहर की रिस्क का मसला था, कि नौकरी नहीं है, बहुत परेशान हैं। इस तरह के जितने भी इश्यूज़ थे, जो जो इश्यूज़ बता रहे थे, उन सबको वो एक ही हल बता रही थी उन सब का। और ये मेरी समझ में उस वक़्त तो नहीं आया, लेकिन जब मैंने इसको बाद में सोचा और देखा इधर-उधर, तो फिर मुझे पता चला कि वो हल उसने किस लिए बताया था। उससे किसी ने कहा कि मेरे लिए औलाद नहीं है, इतना टाइम हो गया औलाद नहीं है। तो उस औरत ने कहा कि आप इस्तिग़फ़ार पढ़ा करें। किसी ने कहा कि मेरे शौहर की नौकरी नहीं है, बहुत ज़्यादा रिस्क की तंगी है, तो उसको भी उसने कहा कि इस्तिग़फ़ार पढ़ा करें। तो जब मैंने बाद में इसके ऊपर और जगह पढ़ा, सर्च किया, तो फिर मुझे अंदाज़ा हुआ कि इसके लिए इसने क्यों कहा था। क्योंकि हम इंसान हैं और इंसानों के लिए कहा जाता है कि इंसान ख़ता का पुतला है। हमसे दिन में छोटे-छोटे ही बहुत सारे ऐसे गुनाह हो जाते हैं जिनका हमें अंदाज़ा ही नहीं होता कि हम वो गुनाह कर रहे हैं, और हम उसको गुनाह कंसीडर नहीं करते बेसिकली। हम किसी को कुछ भी बोल देते हैं, किसी की दिल आज़ारी कर देते हैं, उसका मज़ाक उड़ा लेते हैं, उस पे तंज़ कर देते हैं। ये जो हमारे अल्फ़ाज़ हैं, ये किसको किस तरीके से हर्ट कर रहे हैं, इसका हम अंदाज़ा ही नहीं कर सकते। और हम बनते इस तरीके के हैं कि हम बहुत साफ़ ज़बान हैं, हमारा तो जो हमारे दिल में होता है वो हम कह देते हैं। तो इस तरीके से हम इसको गुनाह नहीं समझते किसी को हर्ट करना। तो इस तरह की छोटी-छोटी बहुत सारी चीज़ें हमसे इरादतन और गैर इरादी तौर पे हो जाती हैं। तो उसके लिए बेहतरीन तरीक़ा यही है कि हम इस्तिग़फ़ार करते रहें, क्योंकि हमसे बहुत सारे गुनाह जाने-अनजाने में ही होते हैं। तो वो जो 5वाँ कलमा हमारा बेसिक ही इस्तिग़फ़ार पे होता है, तो अगर हम उसको ही मीनिंग हम पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि उसमें भी हम उन्हीं गुनाहों की माफ़ी माँग रहे हैं जो हमसे जाने-अनजाने में हुई हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं हमारी लाइल्मी में हो जाती हैं और हमें पता नहीं होता। तो और ये छोटी-छोटी जो चीज़ें हैं, यही हमारी दुआओं की कबूलियत में, हमारे रिज़्क़ पे रुकावट बनती हैं। हदीस का मफ़हूम कुछ इस तरह से है, अल्लाह ताला कमी बेशी माफ़ फ़रमाए, कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया है कि मुझे भी कभी-कभी गुमान हो जाता है, जिसके लिए मैं भी 70 बार रोज़ाना इस्तिग़फ़ार करता हूँ। तो जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिग़फ़ार करते हैं और वो
اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہم اس سے سیکھیں، کیونکہ یہ سنت ہے. سنت وہ اگر وہ نہیں کرتے تو ہمیں نہ پتہ چلتا کہ ہمیں اپنے گناہوں کے لیے معافی بھی مانگنی ہے، استغفار بھی کرنا ہے. اور یہ 70 بار کا جو لفظ آیا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گن کے 70 بار. اس یہ انٹینسٹی کو شو کرتا ہے کہ 70 بار اتنی زیادہ مطلب مقدار میں پڑھنا ہے. اس کا انکاؤنٹیبل ہے. ہم نے پڑھنا ہے استغفار چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے. جس طریقے سے ہم باتیں کرتے رہتے ہیں، ان باتوں میں ہم کیا کیا کہہ جاتے ہیں وہ ہمیں اندازہ نہیں ہوتا. تو ان سب کے لیے چھوٹی چھوٹی ہماری پریشانیوں کا جو علاج ہے وہ استغفار میں ہی ہے. اگر ہم کسی کو ویسے کہیں کہ بھئی آپ استغفار پڑھا کریں، تو لوگوں کا پہلا ری ایکشن یہ ہوتا ہے کہ ہم گناہ گار ہیں، ہم نے کون سا گناہ کیا ہے. تو بس یہی کہنا تھا آج کی اس ویڈیو میں کہ استغفار کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں، تاکہ اللہ تعالی ہمارے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے. اور اب یہاں پر میں نے اس باتوں کے دوران ہی میں نے ساری پتے توڑ لیے تھے، ان کو بہت اچھے طریقے سے واش کر لیا ہے. واش کرنے کے بعد اب میں اس کو بوائل کر لوں گی. بوائل کرنے کے بعد کیا کروں گی یہ پھر میں آپ کے ساتھ اگلی کسی ویڈیو میں شیئر کروں گی. پھر جب تک یہ میرا بتوا بوائل ہو رہا تھا، اس وقت تک میں نے سوچا یہاں کھڑی ہی ہوں تو یہاں بچوں نے اورنجز کھائے تھے، تو اس کے پیلز میں نے ان سے کہا تھا کہ پلیٹ میں رکھ دینا. تو یہاں پر میں اورنج کو پیلز کو سکھانے جا رہی ہوں، کیونکہ اورنج پیل پاؤڈر اس سے بہت بہترین قسم کا بن سکتا ہے. پچھلے سال بھی میں نے بنایا تھا، وہ پورا سال میرا وہ اورنج پیل پاؤڈر چلا ہے، اور وہ ابھی بھی تھوڑا سا بچا ہوا ہے. تو میں نے سوچا کہ اس سیزن میں بھی سکھا کے رکھ لوں. تو بس اس طریقے سے میں اس کو چھیل لیتی ہوں. چھیل کے اندر کا جو وائٹ پورشن ہوتا ہے اس کو میں نکال دیتی ہوں، کیونکہ اس کا کوئی اتنا زیادہ بینیفٹ بھی نہیں ہوتا، اور اس میں فنگس لگنے کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں، اور یہ سوکھتا بھی بہت دیر سے ہے. تو بس یہ اس کا اورنج پارٹ جو ہے وہ میں لے لیتی ہوں. اور اس کو پھر نکالنے کے بعد اس کی جو پیسز ہیں اس کو میں پلیٹ میں تو نہیں سکھاتی، کیونکہ پھر وہ موئسچر اس کا رہ جاتا ہے، بہت اچھے طریقے سے سوکھتے نہیں ہیں، اور وہی ٹائم بہت زیادہ لگتا ہے، اور کبھی کبھی یہ فنگس بھی لگ جاتی ہے. تو اس کو میں اس طریقے سے سوئی کی مدد سے یہ دھاگے میں پرو لیتی ہوں سارے، اور پرو کے ایک اسٹرنگ سے بنا کے اس کو پھر میں رکھ دیتی ہوں اور لٹکا دیں آپ اس کو کہیں بھی، تو آرام سے خود ہی سوکھتے رہیں گے اور اس میں فنگس بھی نہیں لگے گا، اور بہت اچھے طریقے سے یہ ڈرائی بھی ہو جاتے ہیں. اسکن کے لیے بہت بینیفیشل ہیں یہ. ہم وائٹامن سی سیرمز اور وائٹامن سی کریمز لگاتے ہیں، تو اس سے بہتر ہے کہ یہ اورنج پیل پاؤڈر ہم گھر میں بنا کے رکھیں. اور اس کی ریمیڈیز بھی کسی دن میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. میں نے کافی یوز کیا ہے اور بہت زیادہ مجھے فائدہ بھی ہوا ہے اس سے. اور بس یہ 2-3 کام نپٹانے کے بعد ہم لوگ چلے گئے تھے مارکیٹ، کیونکہ شادی بہت زیادہ اب قریب رہ گئی ہے. چھوٹے چھوٹے بہت سارے ڈھیر کام ہیں جو کہ کرنے ہیں. تو بس نکلے تھے ہم لوگ. اب آج کل مارکیٹس بھی اتنی دیر سے کھلتی ہیں. یہ ہماری بازار ریشم گلی حیدرآباد کا سب سے مشہور بازار، یہ پہلے تو اب بہت جلدی 12-12:30 بجے کھل جایا کرتا تھا، لیکن اب یہ بھی 2 بجے 3 بجے تک تو یہ کھلنا شروع ہوتا ہے. اور اس کی وجہ سے ٹائم بہت ویسٹ ہوتا ہے، سارا دن ہی نکل جاتا ہے، اور پھر مغرب یوں ہی مغرب ہو جاتی ہے، پتہ بھی نہیں چلتا. تو بس یہ ہم لوگ بازار چلے گئے تھے، وہاں سے تھوڑی بہت شاپنگ کی. چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ہوتی ہیں، سامان آپ لے کر آؤ تو لگتا ہے کہ یہ تو بہت تھوڑا سا ہے، لیکن سارا دن نکل جاتا ہے اس میں، اور اسپیشلی اگر دن سنڈے کا ہو تو پتہ بھی نہیں چلتا. تو بس یہاں سے سارا کام وائنڈ اپ کر کے ہم لوگ جب گھر پہنچے ہیں، بس وہاں سے واپسی سیدھی کچن میں ہی ہوئی ہے. ہماری صبح بھی کچن سے ہوتی ہے اور دن کا اینڈ بھی ہمارا کچن میں ہی ہونا ہوتا ہے. تو بس یہاں پر میں نے بنایا تھا، میٹھا بنانا تھا، تو میں بنا رہی تھی شیر خورمہ. بہت جلدی کوئک بن جاتا ہے. جب بس دودھ کے اندر میں نے الائچی ڈال کے اس کو بہت اچھے طریقے سے بوائل کر لیا تھا. اس اسٹیج پہ اگر آپ کے پاس کھویا ہے تو آپ کھویا ایڈ کیجئے. میرے پاس نہیں تھا تو میں نے یہاں پر پاؤڈر ملک ہے 2 ٹیبل سپون بھر کے وہ اس میں ڈال دیا ہے، اور اس کو مکس کر لیا ہے بہت اچھے طریقے سے. اس کا فلیور بہت اچھا آتا ہے، بہت جھٹپٹ یہ سیوئیاں بنتی ہیں، اور بہت زبردست قسم کا میٹھا ہے یہ. 5 سے 10 منٹ تک پکانے کے بعد سیوئیاں بالکل ریڈی ہیں. اس کو ڈش آؤٹ کیجئے، اوپر سے بادام اور پستوں کے ساتھ گارنش کیجئے، اور یہ ریڈی ہیں بالکل. ساتھ میں نے بنائی تھی یہ فش، اور اس کی ریسیپی آلریڈی میرے چینل پر اویلیبل ہے. میں لنک اس کے ساتھ ڈسکرپشن میں پیسٹ کر دوں گی. بہت ہی ٹیسٹی، بہت ہی یمی بنتی ہے. آپ اس کو روٹی کے ساتھ کھائیے. مجھے یہ زیادہ اچھی لگتی ہے رائس کے ساتھ. تو یہاں پر میں نے ایک دن پہلے دال چاول جو بنائے تھے، وہ چاول بچے ہوئے تھے، میں نے اس کو گرم کیا ہے. اب اس کے ساتھ میں کھانے والی ہوں یہ مزیدار سے فش.
تو جی یہ تھا میرا آج کا سنڈے، میری پوری سنڈے کی روٹین۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ لائک شیئر کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔